अच्छी बातें कर लेते हैं, तरक्की की बातें कर लेते हैं और बात करते हैं जनाब टेक्नोलॉजी के हवाले से। पाकिस्तान में तेज़ रफ्तार 5G इंटरनेट की फराहमी की जानिब एक अहम पेशरफ्त सामने आई है, जहां तकरीबन 600 मेगाहर्ट्ज स्पेक्ट्रम की नीलामी मुकम्मल कर ली गई है और नीलामी मुल्क की बड़ी टेलीकॉम कंपनीज ने अरबों रुपए की सरमायाकारी करते हुए मुस्तकबिल की डिजिटल टेक्नोलॉजी के लिए स्पेक्ट्रम हासिल किया। नीलामी के बाद अब मोबाइल कंपनीज के पास वो डिजिटल रास्ते मौजूद होंगे जिनके जरिए 5G सिग्नल्स फराहम किए जाए। क्या मतलब आप ये बताना चाह रहे हैं कि 5G आ गया है पाकिस्तान में? यकीन नहीं है आपको? क्या बात है, मुझे वाकई यकीन नहीं आ रहा था। बहुत मुश्किल है लेकिन अमेजिंग, बहुत अमेजिंग डेवलपमेंट है, आउटस्टैंडिंग। तो जनाब अब होगा क्या जी, नीलामी के दौरान 700 मेगाहर्ट्ज बैंड के 3 में से 2 लॉट्स फरोख्त हुए जो दूर दराज इलाकों और इमारतों के अंदर बेहतर सिग्नल्स फराहम करने के लिए अहम समझे जाते हैं। वाव, मतलब फाइनली अब यहाँ पर कराची में जहाँ पे मैं रहता हूँ वहाँ पर भी सिग्नल्स आएंगे, वीडियो स्ट्रीमिंग की सहूलियात होंगी। चलें बात कर लेते हैं वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शिज़ा फातिमा ने हमें ज्वाइन किया है। थैंक यू सो मच शिज़ा, आपने हमें ज्वाइन किया 5G ऑक्शन से। हम जानना चाहते हैं पाकिस्तान को कितना रेवेन्यू हासिल हुआ और IT सनत के लिए कितना फ़ायदा है, क्या पेशरफ्त है ये, इसकी सिग्निफिकेंस बताइएगा। रहीम, बहुत शुक्रिया आज मुझे आपने इस शो में दावत दी। देखें, यकीनन सबसे पहले तो पूरे मुल्क के लिए ये एक मुबारकबाद की बात है कि आज जो है हमारा जिस तरह से हम अनफॉर्चुनेटली 274 मेगाहर्ट्ज़ के स्पेक्ट्रम पे पूरा मुल्क ऑपरेट कर रहा था। एंड आप मेरे ख्याल से मेरे से एग्री करेंगे कि जो यूज़र एक्सपीरियंस है इंटरनेट का वो इतना कोई बेहतरीन नहीं रहा और उसकी बहुत सारी वजूहात रहीं। कुछ माजी में इन्वेस्टमेंट्स की वजूहात रहीं, कुछ अब 2018 के बाद जिस तरह से डॉलर जो है उसका रेट बढ़ा, बिजली महंगी हुई, तो एक सेक्टर हेल्थ जो है और उसके ऊपर से हमारा जो एक इंटरनेट है मुल्क में वो रीजन में सबसे सस्ता इंटरनेट है, तो सेक्टर हेल्थ जो है वो अनफॉर्चुनेटली बड़ी अफेक्टेड रही। और उसमें सबसे क्रिटिकल था कि हमारा स्पेक्ट्रम स्टार्व्ड हम कंट्री हैं, रीजन में हमारा सबसे कम स्पेक्ट्रम था। और स्पेक्ट्रम की मैं हमेशा आम फहम अगर मैं एक एनालॉजी दूं तो मैं ये देती हूँ कि 2 लेन्स की सड़कों पे हम 4 से 6 लेन्स की या 8 लेन्स की गाड़ियाँ गुजारने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले 2 सालों में 25% इजाफा हुआ पाकिस्तान की डेटा यूजेज में। तो अब ये जो हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो 480 मेगाहर्ट्ज़ ऐड हो रहा है, आप इस तरह देखें कि 1987 से ले कर आज तक हम 274 मेगाहर्ट्ज़ पे चल रहे हैं। मज़ीद ऐड होता गया आहिस्ता आहिस्ता। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की सरबराही में पाकिस्तान में 3G 4G आया और आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में उनके डिजिटल नेशन पाकिस्तान के विजन के मुताबिक जो है वो पाकिस्तान में इंशाल्लाह 5G मुतारिफ़ कराया जाएगा। अब हमारी जो क्यूमुलेटिव स्पेक्ट्रम अवेलेबिलिटी है वो 750 के करीब हो गई है। रीजन में हम एवरेज से बहुत ऊपर चले गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अब इंटरनेट जो है उसमें बेहतरी आएगी और ना सिर्फ 4G बेहतर होगा बल्कि मज़ीद लोगों को इंटरनेट की एक्सेस भी हासिल होगी और 5G भी पाकिस्तान में फाइनली भी आ गया है और पाकिस्तान 5G के दौर में दाखिल है। ऑलरेडी एग्जिस्टिंग 3G है वो 2G की तरह चलता है, जो 4G है वो 3G की तरह चलता है। तो अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि ये 5G कहीं 4G की तरह तो नहीं चलेगा, मतलब प्रॉपर 5G की तरह चलेगा? नहीं, अब इंशाल्लाह देखिए वो यही वजह थी। बात आपकी बिल्कुल सही है, मैं इसमें बिल्कुल आपसे डिसएग्री नहीं करूँगी, मगर उसकी वजह यही थी कि जो स्पेक्ट्रम की कमी थी वो एक मेजर इशू था और इसके हल होने से अब 4G भी 4G की तरह चलेगा और 5G जो है वो तो इंशाल्लाह आएगा और बेहतर होगा। अब जो हमारा नेक्स्ट फोकस है वो फाइबराइजेशन पे है। किसी भी अच्छे जो डेवलप्ड ममालिक हैं उनमें आप इकॉनमीज़ हैं उनमें आप ये देखेंगे कि ज़्यादातर जो इंटरनेट यूजेज है वो फाइबर नेटवर्क के ऊपर होता है। हमारा अनफॉर्चुनेटली ऑलमोस्ट 98% हमारी पॉपुलेशन मोबाइल वायरलेस ब्रॉडबैंड पे चलती है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जब राइट ऑफ वे के चार्जेस ख़त्म किए और चारों सूबों ने, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू ऑल ऑफ देम द वे देव ऑल्सो वेव्ड ऑफ द राइट ऑफ वे चार्जेस फॉर द ऑप्टिक फाइबर केबल लिंक, तो उससे ये होगा कि हमारी जो एक बिज़नेस फीजिबिलिटी है फाइबराइजेशन की बहुत बेहतर हो गई है। और हमारा जो नेशनल फाइबराइजेशन प्लान है हम इसको रोल आउट करेंगे इंशाल्लाह। 16 से 60% पे हमने अपने टावर फाइबराइजेशन लेके आनी है, तो उससे आप देखेंगे कि मज़ीद बेहतरी आएगी आपके इंटरनेट एक्सपीरियंस में इंशाल्लाह। शिज़ा, थोड़ा सा ज़ाहिर कंसर्न हमारे ये भी है कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा फ्रीलांसर्स हैं, बड़ा काम हो रहा है, हम देख रहे हैं। ऐसे में क्या इसकी कॉस्ट तो नहीं बढ़ जाएगी? एक आम सारिफ के लिए 5G का हुसूल जो है कॉस्टली तो नहीं हो जाएगा? और क्या पैरेलल 4G अवेलेबल होगा या उसकी भी कॉस्ट बढ़ जाएगी?
دیکھیں اگر میں دوبارہ سے یہ گزارش کرنا چاہوں گی کہ پاکستان کے اندر ابھی بھی، اور میں میجورٹی ممالک کے اندر، ایون ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر، جو ایوریج یوزر کی ریکوائرمنٹ ہے وہ 4G پوری کرتا ہے. تو ہماری سب سے پہلی ترجیح ہے کہ 4G کی ایکسیس 100% ہو اور بہترین اس کا ایکسپیرینس ہو. 5G کے یوز کیسز جنرلی کم ہیں، زیادہ انڈسٹری میں کام آتا ہے، یا کسی نے ہائی کمپیوٹ کی کوئی کام کرنا ہے، کوئی گیمنگ انڈسٹری میں ہے، اس طرح کے لوگوں کے لیے جو ہے وہ 5G امپورٹنٹ ہوتا ہے. بٹ اوور آل جو ہے وہ 4G جو ہے وہ سفیشینٹ ہوتا ہے ایوریج یوزر کے لیے کسی بھی اپنے معاملے کو پورا کرنے کے لیے، گیون کہ اس کی سپیڈ اور کوالٹی اچھی آ رہی ہے. تو 4G ڈیفینیٹلی کنٹینیو رہے گا. پہلے سال کے اندر ہم 5 شہروں میں 5G متعارف کرائیں گے، 4 صوبوں کے کیپٹلز میں، فیڈرل کیپٹل میں، اور پھر آگے بڑھتے بڑھتے ہم شہر اس کے امپروو کرتے جائیں گے. جہاں تک پرائسنگ کی بات ہے، دیکھیں پاکستان کے اندر اس وقت جو انٹرنیٹ ہے وہ سستے ترین انٹرنیٹس میں سے سمجھا جاتا ہے. ہمارا ایوریج ریونیو پر یوزر جو ہمارے ٹیلی کام کمپنیز کا ہے وہ $1 سے کم ہے، یا مشکل سے $1 ہٹ کرتا ہے کبھی کبھی، وچ اسینشلی مینس کہ ایوریج شخص سٹیزن جو ہے اس ملک کے اندر وہ $280 لگاتا ہے پورے مہینے کے انٹرنیٹ پہ. دس از اے ویری ویری لو کاسٹ آف انٹرنیٹ اکراس دا ریجن ایز ویل. اور اس کا کانسیکوینٹ یہ ہوتا ہے کہ جو کمپنیز ہیں ان کے ریونیوز امپیکٹ ہوتے ہیں. اب یہ اس میں بھی حکومت کا قصور نہیں ہے، آپس میں ان کی پرائس وارز کے اندر جو ہے یہ پرائسنگ اتنی کم سیٹ رہی. اب گورنمنٹ جو ہے وہ کسی بھی اور جو ہے مارکیٹ کی طرح مارکیٹ پرنسپلز پہ، کوالٹی کے اوپر، کمپٹیشن کے اوپر پرائسز ڈٹرمن انشاءاللہ ہوں گی. اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس کے اوپر جو مارکیٹ ہے وہ اپنا کردار ادا کرے گی، اور پرائسنگ جو ہے وہ ریزنیبل رہے گی اور ایکسیسیبل رہے گی. ہماری ایز منسٹری، ایز گورنمنٹ آف پاکستان تو خواہش تو یہ ہوگی کہ ہم سب کو مفت انٹرنیٹ دے دیں. اور اللہ تعالیٰ نے کبھی ہمیں ہمارے ملک میں اتنی اکنامک کیپیبلٹی دی تو ہم کر بھی دیں گے. مگر آج جو ہے یہ مارکیٹ پرنسپلز پہ پرائسنگ ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ گورنمنٹ کسی بھی قسم کا جو ہے وہ، ہاں ہم کوالٹی پہ، پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی جو ہے وہ ضرور کوالٹی کے اوپر، رول آؤٹ ریگولیشنز کے اوپر، اوبلیگیشنز کے اوپر، لائسنس کے جو اوبلیگیشنز ہیں اس کے اوپر ہم کڑی نظر رکھیں گے. یہ انشور کریں گے کہ جو کوالٹی آف سروس ہے وہ کسی بھی صورت ڈیپریشیٹ نہ کرے. اور پرائسنگ میں یہ ہے کہ پھر وہ کمپٹیشن کمیشن اور اس کے چیلنجز آتے ہیں. آپ کی باتوں سے ناٹ گونا لائے تھوڑا لگ رہا ہے کہ یہ پیسے اس کے بڑھنے والے ہیں، 5G تھوڑا ایکسپینسو. نہیں، ضروری نہیں ہے. یہ میں جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ ڈیمانڈ سپلائی ڈٹرمن کرتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ 5G میں کہ آنے سے پیسے بڑھیں. اور ہم نے ہماری کوشش، اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ وزیر اعظم صاحب کا اتنا یہ ایک اہم اور میں کہوں گی مضبوط فیصلہ تھا کہ جسٹ بیکاز یہ اس طرح سے نہ ہو کہ جو کمپنیز ہیں ان کی لیکویڈیٹی کم ہو جائے اور وہ ایگزاربیٹنٹلی انٹرنیٹ مہنگا کر دیں، تو ہم نے اسپیکٹرم آکشن اٹ سیلف اس کی کنڈیشنز ایسی رکھی اور پرائسنگ ایسی رکھی کہ آج GSMA جیسا ادارہ کہتا ہے کہ ہم پاکستان کو دنیا کے لیے کیس اسٹڈی بنائیں گے کہ یہ کتنی اچھی جو ہے وہ پرائسنگ پہ، اوبلیگیشنز پہ، کوالٹی آف سروس جو ہے اتنی زبردست. پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی نے اسپیکٹرم ایڈوائزری کمیٹی، فائنانس منسٹر چیئر کرتے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب نے فوکس رکھا کہ ہم نے گروتھ کے اوپر فوکس رکھنا ہے. ہم نے انشور کرنا ہے کہ جو اس کا بینیفٹ ہے وہ بجائے اس کے گورنمنٹ جو ہے وہ ایک ہی اپ فرنٹ لے لے، اس کا بینیفٹ ہم پاس آن کریں کنزیومر کے اوپر. تو رول آؤٹ کے لیے بھی انویسٹمنٹ لیکویڈیٹی ہم نے انشور کی ہے کہ کمپنیز کی رہے، اور وہی انشور کرے گا کہ کمپنیز کو زیادہ پرائس بڑھانی نہ پڑے. دیکھیں آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، نہ حکومت چاہتی ہے قیمت بڑھانا، نہ کمپنیز چاہتی ہیں قیمت بڑھانا. ہر کوئی اپنا بیچنا چاہتا ہے، اپنا مارکیٹ کرنا چاہتا ہے. اور بٹ یہ ہے کہ کوالٹی، اچھی کوالٹی جو ہے اس کے لیے اس کی کاسٹ ہوتی ہے. کاسٹ کے اب کوئی نیگیٹو کاسٹ پہ تو نہیں بیچے گا، بٹ ہم نے کوشش پوری یہ کی ہے کہ ہم پرائسنگ ایسی رکھیں کہ سارا کا سارا جو بینیفٹ ہے وہ کنزیومر کو پاس آن ہو، اور کمپنیز کو جو ہے وہ مجبوراً کم از کم پرائس انکریز نہ کریں. تو شیزہ ابھی تو ظاہر اسپیکٹرم کا مرحلہ طے ہوا ہے، یہ کب تک اویلیبلٹی اس کی ہوگی فار پبلک یوز؟ 5G کی بات کروں اور 4G فل فلیش طریقے سے کب پبلک یوز کر سکے گی؟ واٹ از دا ٹائم فریم؟ دیکھیں یوز تو ابھی ہو رہا ہے، بٹ اسپیکٹرم کی ڈپلائمنٹ اور انفراسٹرکچر کے اوپر اس کو آتے ہوئے ٹاورز کی اپ گریڈیشن کرنی، نئی ٹاورز لگانے. آئی تھنک جو 4G کی آپ کو ایکسپیرینس ہے وہ 4 ماہ کے اندر آپ کو بہتر فیل ہونا شروع ہو جائے گا، اور 5G
بالکل لمیٹڈ ہم پائلٹ جو ہے وہ شاید اگلے ہفتے سے شروع کر دیں، مگر جنرلی ان 5 شہروں میں جو ہے وہ 6 مہینے کے بعد آپ کو 5 شہروں میں اوپنلی اویلیبل، ہماری کوشش ہے کہ ہم رول آؤٹ آبلیگیشنز ہم نے ایسی رکھی ہیں کہ اویلیبل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ کیا بات ہے، تھینک یو ویری مچ فاطمہ صاحبہ، آپ نے آج ایک بہت اچھی خوشخبری ہمیں سنائی اور ہمیں تمام تر پریسائز ڈیٹیلز 4 مہینے بعد 4G جو ہے وہ فل سپیڈ کے ساتھ آپ یوز کر سکیں گے۔ کیا بات ہے، مطلب ایسا ہوگا کہ میں دل میں ایک میسج سوچوں گا اور وہ خود ہی ڈیلیور ہو جائے گا اگلے بندے کو۔ یہ اس کے لیے 5G والے آپشن پہ آپ کو یہ رفتار چاہیے لائف میں۔